السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر کیا نام ہے؟ کاشان احمد چودھری. کہاں سے ہیں؟ ملتان سے. سر آپ نے یہاں پہ آم وغیرہ کو پیش کر رہے ہیں، مجھے بتائیں اس میں کیا ورائٹی ہے آپ کے پاس؟ میرے پاس جی اس وقت سندھڑی ورائٹی اویلیبل ہے یہاں پر، کیونکہ سندھڑی جو ہے اس سندھ سے ہم لوگ ریکروٹ کر رہے ہیں، اور سندھ سے ریکروٹ کر کے ملتان میں ہمارے پاس اپنی پروسیسنگ فیسلٹی ہے، کاشان ہاٹ واٹر ٹریٹمنٹ مینگو پروسیسنگ فیسلٹی. ہم لوگ مینگو میں ویلیوڈیشن کرتے ہیں، اسے ہاٹ واٹر ٹریٹمنٹ کرتے ہیں، ٹریٹمنٹ پر رائپننگ کرتے ہیں، رائپننگ کے بعد اسے ہم لوگ یورپ میں، یو کے میں ایکسپورٹ کرتے ہیں. ہمارے پاس تقریباً 22 ڈیسٹینیشن ہیں جہاں پر اس وقت ہم لوگ ایکسپورٹ کر رہے ہیں. ابھی ریسنٹلی پنجاب کی کچھ انیشیل ورائٹیز اسٹارٹ ہوئی ہیں، جس میں دوسہری ہے، جس میں ہمارے پاس رٹول ہے، لنگڑا ہے، یہ ورائٹی اسٹارٹ ہوئی ہیں، لیکن ابھی ہم لوگوں نے ریکروٹ کرنا اسٹارٹ نہیں کیا. تو ابھی ہم سندھ کا سندھڑی یہاں پر ملتان میں لا کر ملتان ایئرپورٹ اور لاہور ایئرپورٹ سے، اسلام آباد ایئرپورٹ سے ایکسپورٹ کر رہے ہیں. مجھے یہ بتائیں، جب آپ ایکسپورٹ کرتے ہیں آپ کا رسپانس کیا، کتنا ٹن یہاں سے جو ہے آم کا جو ہے ایکسپورٹ ہو رہا ہے پاکستان سے؟ دیکھیں پاکستان سے اس وقت تو ہزاروں ٹن ایکسپورٹ ہو رہا ہے، مجھے انڈیویجولی ہر کنٹری کی ڈیٹیلس تو نہیں پتا، لیکن چونکہ میرے اسپیشلائزڈ ہوں یورپ ایکسپورٹ کے لیے، تو اتنا ضرور آپ کو بتا سکتا ہوں کہ ایوری ایئر یو کے میں 4,000 ٹن پاکستانی مینگو ایکسپورٹ ہوتا ہے. پاکستانی ایکسپورٹ کے ایک اسٹائل ہے، لائک وی گاٹ ڈفرنٹ باکسز اوور ہیئر، وی گاٹ 5.1.5 kg باکس، 2.5 kg باکس، 3.5 kg باکس جو یہاں پر ایکسپورٹ ہوتا ہے. تو یو کے کا بتا سکتا ہوں آپ کو فگر، جرمنی میں 1,000 ٹن تقریباً اینولی جاتا ہے، ناروے میں 700-800 ٹن تقریباً جاتا ہے، 500 ٹن اسپین میں جاتا ہے، 500 ٹن اٹلی میں جاتا ہے. کلیکٹیولی اگر چیک کیا جائے تو میرے خیال میں یہ بنتا ہے کوئی 30-40,000 ٹنس جو اینولی یورپ میں جاتا ہے. گلف کی ایکسپورٹ کی اگر آپ بات کرتے ہیں تو بائی ایئر بھی اچھی کوانٹٹیز جاتی ہیں، بٹ جو بائی سی کوانٹٹیز ہیں وہ بہت زیادہ ہیں، لائک وہ مجھے ایگزیکٹلی اس کا فگر نہیں پتا. ابھی جس طرح یہاں پہ کافی کنٹری سے لوگ آئے ہیں، نائجیریا سے، تاجکستان سے، چائنا سے، اور کافی ممالک سے، امریکہ سے بھی لوگ آئے ہوئے ہیں، تو مجھے بتائیں ان کا اس کے بارے میں کیا رسپانس ہے؟ دیکھیں وہ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ ان کے پاس جو کوالٹی وہاں پر پہنچتی ہے اس کوالٹی میں ڈفرینس کیوں ہوتا ہے. وہ کہتے ہیں جی کوالٹی جو یہاں پر رکھی ہوئی ہے تو بہت اچھی ہے، بہت مینگو ہارڈ ہے، کلر بھی پراپر ڈیولپ کر رہا ہے، اس کی کوالٹی ہمیں اچھی لگ رہی ہے، وہاں پر ہمارے پاس کوالٹی ٹھیک نہیں پہنچتی ہے. اس میں ہم لوگوں نے ان کو انڈرسٹینڈ کروایا کہ جو ٹرانسپورٹیشنز ہوتی ہیں، لوکل ٹرانسپورٹیشنز ہیں، جو فلائٹس ہم لیتے ہیں، فار ایگزامپل امریکہ جانے کے لیے ہمیں 2 فلائٹس یوز کرنی پڑتی ہیں. اگر ہم لوگ ایمریٹس یوز کر رہے ہیں تو ایمریٹس ظاہر ہے دبئی جائے گی، دبئی سے پھر فردر فلائٹ لے گی، پھر کنیکشنز کا بڑا پرابلم ہوتا ہے کہ نیکسٹ کنیکشن ہمیں کتنی دیر کے بعد مل رہا ہے، اس کنیکشن کے دوران کیا مینگو کو پراپرلی کولڈ اسٹوریج میں رکھا گیا یا نہیں رکھا گیا. تو یہ چھوٹی چھوٹی باتیں جو بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہیں، جن کا ان کو وی ہیو ٹو میک دم انڈرسٹینڈ کہ جو پرابلمز آ رہے ہیں وہ کیوں آ رہے ہیں. تو میں نے ان کو تمام پرابلمس بتائے ہیں، ریکروٹمنٹ کے پرابلمس بتائے ہیں، ہارویسٹنگ کے ایشوز بتائے ہیں، ٹریٹمنٹ کے ایشوز بتائے ہیں، رائپننگ کے ایشوز بتائے ہیں. یہ اس سے یہ ہوا ہے کہ کم از کم ہم باہر سے ڈائریکٹلی ان کانٹیکٹ آ گئے ہیں. اگر میں مارکیٹنگ کے لیے باہر جا رہا ہوں تو میرے پاس پروڈکٹ نہیں ہوتی ہے، میں پروڈکٹ سمجھا نہیں سکتا کہ میری پروڈکٹ میں کیا کیا پرابلمس ہیں. فار ایگزامپل ابھی ریسنٹلی میں جرمنی گیا تھا، جرمنی میں فروٹ لاجسٹکا میں پارٹیسپیٹ کیا تھا ایز این ایگزیبیٹر، آئی گاٹ اے اسٹال لائک دس اوور دیئر ایز ویل. اس وقت میرے پاس فیبری میں فروٹ تو نہیں تھا، میں نے ان کو دکھایا جی یہ باکس ہوگا، یہ باکس ہوگا، پر فروٹ نہیں تھا. اب وہ لوگ میرے پاس اگر آئے ہیں تو میرے پاس فروٹ اویلیبل ہے، اس فروٹ کے جو ایشوز ہیں میں ان کو اچھی طریقے سے سمجھا سکتا ہوں. تو فائدہ ہے، اٹس بیٹر. جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ انہوں نے یہاں پہ سندھڑی جو ہے آم اس کو ریپرزینٹ کیا ہے، بیسیکلی ہی از فرام ملتان، اور یہ بتا رہے ہیں کہ یہاں پہ کافی سارے ان کے پاس دوسرے ممالک سے بھی لوگ آئے ہیں. جو ان کو ایک ایشو آیا وہ یہ ہے کہ یہاں پہ جو آم ہے جب وہاں پہنچتا ہے اس کی حالت ویسی نہیں رہتی. تو انہوں نے بتایا کہ جب ٹرانسپورٹ کرتے ہیں ایک فلائٹ سے دوسری فلائٹ، دوسری فلائٹ سے تیسری فلائٹ، تھوڑا بہت ایشو تو آئے گا. باقی انہوں نے بتایا کہ یہاں سے کافی ٹن پیداوار جو ہے دوسرے ممالک میں جا رہی ہے، یو کے میں، انگلینڈ میں، بہت ساری جگہوں پہ یہاں سے ہی آم جا رہا ہے اور یہیں کی پیداوار وہاں استعمال ہو رہی ہے. ایکسپورٹ میں ہمارا فروٹ، زراعت، سبزیاں، ہر چیز بہت آگے آ گیا ہے.